الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد، ایک صاحب کا سوال ہے کہ سودی رقم سے غریبوں کے لیے ڈائلسس سینٹر قائم کرنا کیسا ہے؟ جواباً عرض ہے کہ سودی رقم کا اصل حکم یہ ہے کہ اس رقم کو اگر کسی طرح سے مالک تک پہنچانا ممکن ہو تو مالک تک پہنچا دیا جائے، ورنہ فقراء اور مساکین پر تملیکاً صرف کر دیا جائے۔ فقراء اور مساکین کو اس رقم کا مالک بنانا شرعاً ضروری ہے، لہذا سودی رقم سے غریبوں کے لیے ڈائلسس سینٹر قائم کرنا شرعاً درست نہ ہوگا، کیونکہ یہاں تملیک کا تحقق نہیں پایا جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب کریم شریعت کے مسائل کو صحیح سمجھانے کی اور صحیح سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔